अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं नाज़ शाह आपके साथ हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि किस तरह कूफा के लोगों ने धोखा देकर हज़रत मुस्लिम बिन अकील को इब्न ज़ियाद के हाथों शहीद करा दिया। काइंडली व्यूअर्स मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मैं आपके साथ तमाम डिटेल्स शेयर करती हूँ। इब्न ज़ियाद ने जैसे ही हुकूमत संभाली, उसने साथ ही लोगों पर सख्ती करना शुरू कर दी और रईसों को उसने हुक्म दिया कि वो अपने अपने हल्का के मशकूक और मुखालिफ और तफरका डालने वाले अफराद की फ़हरिस्तें तैयार करें। जिस मीर मोहल्ला या रईस ने ऐसे अफराद की हमें इत्तला न दी, उस अमीर को फांसी दे दी जाएगी या जला वतन कर दिया जाएगा और सरकारी अहदे से उसे मासूल कर दिया जाएगा। हानी भी बड़े रईसों में से एक थे, लेकिन अबीदुल्ला इब्न ज़ियाद की आमद से लेकर उस वक्त तक बीमारी का बहाना बनाकर वो इब्न ज़ियाद से मिलने न आए थे। इसलिए अबीदुल्ला इब्न ज़ियाद ने इनका ज़िक्र करते हुए पूछा कि हानी उमरा के साथ हमें मिलने के लिए क्यों नहीं आया? तो लोगों ने कहा कि ए अमीर, हानी इस वक्त बीमार हैं। अबीदुल्ला इब्न ज़ियाद ने कहा कि मुझे मालूम है कि वो अपने घर के दरवाज़े पर बैठा रहता है। बास का ख्याल है कि अबीदुल्ला ने शरीक अपने ओर से पहले इनकी बीमार पुरसी की थी और इस वक्त हज़रत मुस्लिम बिन अकील इनके घर में मौजूद थे। उस वक्त भी लोगों ने उसे कत्ल कर देने का मंसूबा बनाया था, लेकिन हानी ने उन्हें रोक दिया था क्योंकि अबीदुल्ला इनके घर में था। इसके बाद चंद उमरा हानी के पास गए और उसे समझा बुझा कर इब्न ज़ियाद के पास ले गए। अबीदुल्ला ने कासी शरीक की तरफ देखा और उसने कहा कि मैं इसकी ज़िंदगी चाहता हूँ और वो मेरे कत्ल के दर पे हैं। तेरा दोस्त जो कबीला बनी मुराद से है, तेरा उज़र ख़्वाह है। जब हानी ने अबीदुल्ला इब्न ज़ियाद को सलाम किया तो उसने पूछा, ए हानी, मुस्लिम बिन अकील कहाँ हैं? हानी ने कहा कि मुझे मालूम नहीं। इस पर वो तमीमी ग़ुलाम उठ खड़ा हुआ कि जो 3,000 रुपये लेकर गया था और जिसने कहा था कि मैं ये 3,000 रुपये मुस्लिम बिन अकील को देना चाहता हूँ ताकि वो अहले बैत की मदद कर सकें। इब्न ज़ियाद ने पूछा कि क्या तुम इस शख्स को जानते हो? हानी ने कहा कि हाँ। हानी इसे देखकर बहुत शर्मिंदा हुए और कहने लगे, ए अमीर इब्न ज़ियाद, अल्लाह आपका भला करे। खुदा की कसम, मैंने मुस्लिम बिन अकील को अपने घर नहीं बुलाया था, बल्कि वो अपने आप मेरे घर में आन घुसे। इब्न ज़ियाद ने कहा कि फिर इसे यहाँ ले आओ। हानी ने कहा, खुदा की कसम, अगर वो मेरे पाँव के नीचे भी होते तो मैं इनके ऊपर से पाँव ना उठाता। इब्न ज़ियाद ने कहा कि इसे मेरे करीब लाओ। जब उन्हें करीब लाया गया तो इब्न ज़ियाद ने हानी के चेहरे पर नेज़े का वार किया। नेज़े के वार से इनका चेहरा और उनका नाक ज़ख्मी हो गया। हानी हमला करने के लिए एक सिपाही से तलवार छीन कर इब्न ज़ियाद पर जैसे ही सौंतने लगे, लोगों ने उन्हें पकड़ लिया। अबीदुल्ला बिन ज़ियाद ने कहा, तुम्हारा खून मुझ पर अब हलाल हो चुका है क्योंकि तुम हरूरी यानी खारजी हो चुके हो, तुम मुस्लिम के साथी बन चुके हो। इसके बाद इब्न ज़ियाद के हुक्म से हानी को एक कमरे में बंद कर दिया गया। हानी की फ़ौज बनी मज़हज ये समझकर उन्हें कत्ल कर दिया गया है, महल के दरवाज़े पर जमा हो गई। अबीदुल्ला इब्न ज़ियाद ने इनका शोर गुगा सुना तो जो इसका ग़ुलाम उसके पास मौजूद था उससे कहा कि तुम लोगों के पास जाओ और हानी के लोगों से कहो कि अमीर ने उन्हें सिर्फ़ मुस्लिम बिन अकील के बारे में पूछने के लिए रोका है। ग़ुलाम ने उन्हें जाकर कहा कि तुम्हारा साहब, तुम्हारा अमीर ज़िंदा है और हमारे सुल्तान ने उसे एक खफीफ सी ज़रब लगाई है, लिहाजा तुम लोग वापस चले जाओ और अपने आप को हलाकत में न डालो। इस पर वो सब लोग अपने घरों को वापस चले गए और हानी को वहाँ पर अकेला छोड़ गए। हज़रत मुस्लिम बिन अकील ने जब ये ख़बर सुनी तो सवार होकर बाहर निकल आए और अपने जंगी शुआर का नारा बुलंद किया। इस पर 4,000 कूफ़ी हज़रत मुस्लिम बिन अकील के इर्द गिर्द जमा हो गए। इनमें मुख्तार बिन अबी उबैद भी था जिसके झंडे का रंग सब्ज़ था और अबीदुल्ला
बिन नौफल बिन हारिस भी था जिसका सुर्ख झंडा था। आपने उन्हें मेमना और मैसरा फ़ौज पर मुकर्रर किया और ख़ुद दरमियान वाली फ़ौज को संभाल कर उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद की तरफ रवाना हो गए। रास्ते में आप लोगों को हानि के मामले की तरफ तवज्जो दिलाते रहे और लोगों को इंतशार से डराते रहे। इतने में जब ये लोग महल के दरवाज़े पर पहुँचे तो महल के मुहाफ़िज़ों ने उन्हें देख लिया और कहने लगे कि मुस्लिम बिन अकील आ गए हैं। उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद और दूसरे लोग जो इस वक्त उबैदुल्लाह ज़ियाद के साथ थे भागकर महल में जाकर छुप गए और उन्होंने दरवाज़े महल के बंद कर डाले। जब हज़रत मुस्लिम बिन अकील महल के दरवाज़े पर पहुँचे तो अपने लश्कर समेत वहीं ठहर गए। मुख्तलिफ़ कबीलों के सरदार जो इस वक्त महल में उबैदुल्लाह के पास थे महल की दीवारों पर चढ़ गए और तमाम सरदारों ने अपनी अपनी कौम के लोगों को जो हज़रत मुस्लिम बिन अकील के साथ ही थे इशारों से वापस चले जाने के लिए कहा और इशारों में उन लोगों से कुछ वादे किए और किसी ने डराया धमकाया। इब्न ज़ियाद ने बाज़ सरदारों को महल से बाहर भेजा ताकि वो सवार होकर कूफा में घूमें फिरें और अपने लोगों को मुस्लिम बिन अकील की हमायत से रोकें और उन लोगों ने उन तमाम सरदारों ने ऐसा ही किया। चुनांचा एक औरत अपने बेटे और अपने भाई के पास आती और उससे कहती कि अपने घर वापस चले जाओ। जो भी मुस्लिम बिन अकील का लश्कर था उनके पास तमाम औरतों को भेजा गया कि वो अपने बेटों भाइयों और अपने शौहरों को वापस ले जाएं और एक आदमी अपने बेटे से और अपने भाई से कहता कि शायद कल तुझे शामी फ़ौजों का सामना होगा जो वहाँ से रवाना हो चुकी हैं, तो तू उनके साथ कैसे लड़ेगा। इसी तरह बहुत से लोग हज़रत मुस्लिम बिन अकील को छोड़ गए और जहाँ पर 4000 लोग उनके साथ ही थे अब सिर्फ हज़रत मुस्लिम बिन अकील के पास 500 लोग रह गए। फिर इनमें से भी बहुत से लोग मुस्लिम बिन अकील का साथ छोड़ गए और हज़रत मुस्लिम बिन अकील के पास सिर्फ 30 आदमी बच गए। आपने उन लोगों के साथ मगरिब की नमाज अदा की और अब्वाब कुंदा का कस्द किया। जब आप रवाना हुए तो आपके साथ सिर्फ 10 लोग रह गए थे। बिलाखिर वो 10 लोग भी मुस्लिम बिन अकील का साथ छोड़ गए और आप अकेले रह गए। हत्ता कि ना कोई आपको रास्ता बताने वाला था और ना ही कोई आपसे हमदर्दी करने वाला था और ना ही कोई अपने आप को अपने घर में पनाह देने वाला था। लिहाजा मुस्लिम बिन अकील जिस तरफ चाहते अंधेरा छा गया। आप रास्ते में ठोकरें खाते फिरते, आपको मालूम नहीं था कि आप किधर और कहाँ जाएं। आखिरकार मुस्लिम बिन अकील एक दरवाज़े पर पहुँचे तो वहीं बैठ गए। अंदर से एक औरत निकली। उस औरत का नाम तुआ था। वो अशस बिन कैस की उम्मे वलद थी। उसका एक बेटा दूसरे खामद से था जिसका नाम बिलाल बिन असीद था। बिलाल लोगों के साथ बाहर निकल गया था और इसकी माँ दरवाज़े पर इसका इंतज़ार कर रही थी। हज़रत मुस्लिम बिन अकील ने उस औरत से कहा कि प्लीज़ मुझे पानी पिलाएं। वो उन्हें पानी पिलाकर अंदर चली गईं। थोड़ी देर बाद वो दोबारा बाहर निकली तो उन्होंने देखा कि मुस्लिम बिन अकील अभी भी दरवाज़े पर मौजूद थे। उस औरत तुआ ने पूछा कि क्या तुमने पानी नहीं पिया। मुस्लिम बिन अकील ने कहा कि हाँ मैंने पानी पी लिया है। उस औरत ने कहा कि अल्लाह ताला तुम्हें आफ़ियत दे, तुम अपने घर वापस चले जाओ, तुम्हारा मेरे दरवाज़े पर बैठे रहना मुनासिब नहीं है। इस पर मुस्लिम बिन अकील खड़े हुए और कहा कि ए अल्लाह की बंदी, इस शहर में मेरा कोई घर नहीं है और ना ही मेरा कोई रिश्तेदार है। क्या आप मुझ पर एहसान कर सकती हैं जिसका कल हम आपको अजर देंगे जो आपको कफ़ायत करेगा। उसने कहा कि ए अल्लाह के बंदे, वो क्या एहसान है। तो मुस्लिम बिन अकील ने कहा कि मैं मुस्लिम बिन अकील हूँ, हज़रत हुसैन का चचाज़ाद हूँ। इस कौम ने मुझे झूठ से यहाँ पर बुलाया और फिर मुझे धोखा दे दिया। उसने कहा कि क्या आप हज़रत मुस्लिम बिन अकील हैं। आपने फरमाया हाँ। तो उस औरत ने कहा कि आप अंदर तशरीफ़ ले आएँ। इस औरत ने आपके लिए अलहदा कमरे में बिछौना बिछाया और रात का खाना आपको पेश किया, मगर आपने खाना ना खाया। थोड़ी देर के बाद इस औरत का बेटा आ गया। जब इसने अपनी माँ को बार बार उस कमरे में आते जाते देखा
تو اس نے اپنی ماں سے پوچھا کہ کیا معاملہ ہے؟ اس نے کہا بیٹا چھوڑو اس بات کو، لیکن جب اس نے اصرار کیا تو اس کی ماں نے راز فاش نہ کر دینے کا وعدہ اپنے بیٹے سے لیا، اور اپنے بیٹے کو اس نے بتایا کہ حضرت مسلم بن عقیل ہمارے پاس ہیں۔ اس پر وہ ساری رات آرام سے سویا رہا۔ ادھر عبیداللہ ابن زیاد عمرہ اور اشراف کے ساتھ جو اس کے پاس محل میں موجود تھے نیچے اترا اور جامع مسجد میں ان کے ساتھ نماز ادا کی۔ نماز کے بعد اس نے عمرہ اور تمام سرداروں سے خطاب کیا، اور اس نے سرداروں سے کہا کہ جس کے پاس بھی مسلم بن عقیل ہوا اور اس نے ہمیں اس بات کی اطلاع نہ دی تو اس کا خون ہمارے لیے جائز ہوگا کہ ہم اس شخص کو قتل کر ڈالیں گے کہ جس کے پاس مسلم بن عقیل نکلیں گے، اور جو شخص اس کو گرفتار کر کے ہمارے پاس لائے گا تو اسے بہت سا انعام و اکرام دیا جائے گا۔ اس نے اس کام کی نگرانی پولیس کے سپرد کر دی اور انہیں چوکس رہنے کی تاکید کی۔ صبح جب اس بڑھیا کا بیٹا جاگا تو وہ عبد الرحمن بن محمد بن اشس کے پاس گیا اور اس سے کہا کہ حضرت مسلم بن عقیل ہمارے گھر میں موجود ہیں۔ عبد الرحمن کا باپ اس وقت ابن زیاد کی حاضری میں تھا، لہٰذا وہ دوڑا وہاں پہنچ گیا اور یہ بات اپنے باپ کے کانوں میں ڈال دی۔ ابن زیاد نے پوچھا کہ اس نے تمہارے کان میں کیا بات کہی ہے؟ اس پر اس نے یہ بھید کھول دیا۔ ابن زیاد نے اپنی چھڑی اس کے پہلو میں لگائی اور کہا کہ اٹھو اور ابھی مسلم بن عقیل کو گرفتار کر کے میرے پاس لے آؤ۔ ابن زیاد نے عمر بن حریث مخزومی کو، جو پولیس کا افسر تھا، 70 یا 80 نوجوانوں کے ساتھ عبد الرحمن اور محمد بن اشس کے ساتھ حضرت مسلم بن عقیل کی گرفتاری کے لیے بھیج دیا۔ حضرت مسلم بن عقیل کو اس وقت خبر ہوئی جب ان کا مکان کا گھیراؤ کر لیا گیا تھا جس میں آپ موجود تھے۔ جب وہ لوگ مکان میں داخل ہوئے تو آپ تلوار ہاتھ میں لے کر کھڑے ہو گئے اور 3 بار انہیں مکان سے باہر دھکیل دیا، مگر آپ کے اوپر اور نیچے کے دونوں ہونٹ زخمی ہو گئے۔ اس کے بعد وہ لوگ پتھر برسانے لگے اور آگ کے گولے اندر پھینکنے لگے، جس کی وجہ سے مسلم بن عقیل کا دم گھٹنے لگا، لہٰذا آپ تلوار لے کر باہر نکل آئے اور ان سے لڑنے لگے۔ اس پر عبد الرحمن نے آپ کو پناہ دے دی اور اس طرح سے آپ کو گرفتار کرنا آسان ہو گیا۔ ان لوگوں نے آپ سے تلوار چھین لی اور سواری کے لیے ایک خچر لے آئے۔ اب آپ کی ملکیت میں سوائے اپنی ذات کی اور کوئی چیز باقی نہ رہی۔ اس وقت آپ سمجھ چکے تھے کہ مجھے قتل کر دیا جائے گا، اور آپ زندگی سے مایوس ہو کر رونے لگے اور کہنے لگے کہ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ کسی نے کہا کہ اس ظالم کی اس چیز کے طالبوں پر جس چیز کے تم طلبگار ہو، جب تمہارے جیسی مصیبت آن پڑتی ہے تو وہ رویا نہیں کرتے۔ آپ نے کہا خدا کی قسم میں اپنے لیے نہیں روتا ہوں، بلکہ میں تو امام حسین اور آل حسین کے لیے روتا ہوں۔ وہ آج یا کل ضرور مکہ سے کوفہ کے لیے روانہ ہو چکے ہوں گے۔ پھر آپ محمد بن اشس سے مخاطب ہوئے اور اس سے کہا کہ اگر تم سے ہو سکے تو میری طرف سے امام حسین کو یہ پیغام بھیج دو کہ وہ کوفہ نہ آئیں، یہاں سے واپس چلے جائیں۔ محمد بن اشس نے مسلم بن عقیل کا یہ پیغام بھیج دیا، لیکن امام حسین کو ایلچی پر اعتبار نہ آیا اور انہوں نے فرمایا کہ جو مقدر میں لکھا جا چکا ہے وہ تو ہو کر رہے گا۔ جب مسلم بن عقیل نے زخموں سے چھلنی ہو کر خون آلود چہرے اور لباس کے ساتھ تشنہ لب محل کے دروازے پر آپ پہنچے تو وہاں عمرہ اور ابنائے صحابہ جن سے حضرت مسلم بن عقیل کی جان پہچان تھی ابن زیاد سے ملنے کی اجازت کے منتظر تھے۔ وہاں ٹھنڈے پانی کا ایک مٹکا رکھا ہوا تھا۔ مسلم بن عقیل نے اس میں سے پانی پینے کا ارادہ کیا تو ایک آدمی نے کہا کہ خدا کی قسم جہنم کا کھولتا ہوا پانی پینے سے پہلے تو اس مٹکے کا پانی نہیں پی سکتا۔ آپ نے کہا کہ اے ابن ناہلہ، کھولتا ہوا پانی پینے اور ہمیشہ کے لیے بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل ہونے کا زیادہ حقدار تو
تو ہے۔ پھر آپ تھکاوٹ اور پیاس کی شدت سے نڈھال ہو کر دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گئے۔ اس پر عمارہ بن عقبہ بن ابی معیط نے اپنے غلام کو بھیج کر اپنے گھر سے ٹھنڈے پانی کی ایک چھاگل اور ایک پیالہ منگوایا، اور وہ غلام پیالے میں پانی بھر کر آپ کو دینے لگا، مگر آپ نے 2-3 بار پانی کو حلق سے نیچے نہ اتار سکے، کیونکہ اس پانی میں خون مل جاتا تھا۔ جب آپ نے پانی پیا تو آپ کے سامنے کے 2 دانت پانی کے ساتھ نیچے گر گئے۔ آپ کو اس قدر شدید چوٹیں لگائی گئی تھیں کہ آپ کے دانت تک ٹوٹ گئے تھے۔ اس پر آپ نے فرمایا، الحمدللہ، رزق مقسوم میں سے پانی پینا ابھی میرے لیے باقی تھا۔ حضرت مسلم بن عقیل کو ابن زیاد کے سامنے جب پیش کیا گیا، جب آپ اس کے سامنے ہوئے تو اسے سلام نہ کیا۔ دربان نے پوچھا کہ کیا تم امیر کو سلام نہیں کرتے؟ آپ نے کہا کہ نہیں، اگر اس کا ارادہ مجھے قتل کرنے کا ہے تو مجھے اس کی حاجت نہیں، اگر اس کا ارادہ مجھے قتل کرنے کا نہیں ہے تو اسے سلام کرنے کے بہت موقع پڑے ہوئے ہیں۔ ابن زیاد آپ سے مخاطب ہوا اور کہنے لگا، اے ابن عقیل، لوگوں میں اتفاق اور یکجہتی تھی اور ان کی بات ایک تھی، تم آئے اور ان میں پھوٹ ڈال دی اور ان کو ایک دوسرے کے خون کا پیاسا بنا دیا۔ مسلم بن عقیل نے کہا کہ ہرگز نہیں، میں اس کام کے لیے نہیں آیا، بلکہ اہل شہر کا خیال ہے کہ تیرے باپ نے ان کے بھائیوں کو قتل کیا، ان کا خون بہایا اور ان سے کیسر و کسرہ جیسا معاملہ کیا۔ ہم اس لیے آئے ہیں کہ عدل و انصاف کریں اور ان پر اللہ کی کتاب کا حکم نافذ کریں۔ ابن زیاد نے کہا کہ اے فاسق، قرآن کے احکام نافذ کرنے والا تو کون ہے؟ تو نے مسلمانوں پر یہ قانون اس وقت کیوں نافذ نہ کیے جب تم مدینے میں شراب پیتے تھے؟ مسلم بن عقیل نے کہا کہ میں شراب پیتا تھا؟ اللہ کی قسم، اللہ جانتا ہے کہ یہ تم نے جھوٹ کہا ہے اور بغیر کسی علم کے کہا ہے، بلکہ شراب پینے کا مجھ سے زیادہ حقدار تو ہے۔ میں ویسا نہیں ہوں جیسا کہ تو نے کہا ہے۔ شراب پینے کا مجھ سے زیادہ حقدار تو وہ ہے جو کتے کی طرح مسلمانوں کا خون چاٹتا ہے اور جو اللہ تعالیٰ کے حرام کیے ہوئے نفس کو نفس کے بدلے میں نہیں بلکہ بلا وجہ غصے اور ظن و تخمین کی بنا پر قتل کرتا ہے اور اسے کھیل تماشا سمجھتا ہے جیسے کہ اس نے کچھ کیا ہی نہیں۔ ابن زیاد نے کہا کہ اے فاسق، اللہ تیرے اور تیرے نفس کے درمیان مسلم بن عقیل حائل ہو گیا ہے اور اس نے تجھے اس لائق ہی نہیں سمجھا۔ مسلم بن عقیل نے کہا کہ ابن زیاد، کون اس کا اہل ہے؟ ابن زیاد نے کہا کہ اس کا اہل یزید ہے۔ مسلم بن عقیل نے کہا کہ ہر حال میں اللہ کا شکر ہے، ہم اپنے اور تمہارے درمیان اللہ تعالیٰ کو حاکم تسلیم کرتے ہیں۔ ابن زیاد نے کہا کہ گویا اب بھی تم سمجھتے ہو کہ حکومت میں تمہارا کوئی حق ہے۔ مسلم بن عقیل نے کہا کہ خدا کی قسم، ہمیں صرف اس کا گمان ہی نہیں ہے بلکہ ہمیں اس کا یقین ہے۔ ابن زیاد نے کہا کہ اگر میں تجھے ایک نرالے طریقے سے قتل نہ کروں، جس طریقے سے آج تک اسلام میں کسی کو قتل نہ کیا گیا، تو خدا مجھے ہلاک کرے۔ مسلم بن عقیل نے کہا، بے شک تو اسلام میں بدعت اور نئی نئی باتیں ایجاد کرنے کا سب سے زیادہ حقدار ہے۔ بے شک تو بری طرح قتل کرنے اور مثلا کرنے اور بد اخلاقی کرنے سے جو تو نے اپنی کتاب میں پڑھی ہیں اور اپنے جاہلوں سے سیکھی ہے، تو اس سے باز نہیں آئے گا۔ ابن جریر نے ابی مخفف اور سے روایت کیا ہے کہ اس پر ابن زیاد مسلم بن عقیل، حضرت حسین اور حضرت علی کو گالیاں دینے لگا اور حضرت مسلم بالکل خاموش اور بے حس و حرکت کھڑے رہے۔ اس کے بعد ابن زیاد نے کہا کہ میں تجھے قتل کرنے والا ہوں۔ مسلم بن عقیل نے پوچھا کہ کیا واقعی؟ اس نے کہا ہاں۔ آپ نے کہا کہ مجھے وصیت کرنے کی مہلت دو۔ ابن زیاد نے کہا وصیت کر سکتے ہو۔ آپ نے حاضرین پر نگاہ ڈالی تو ان میں عمر بن سعد بن ابی وقاص موجود تھے۔ آپ نے ان سے کہا کہ اے عمر، تم سے میری قرابت داری ہے، مجھے تم سے ایک خاص بات کرنی ہے، میرے ساتھ محل کے ایک گوشے میں چلو تاکہ تم سے علیحدگی میں باتیں کر سکوں۔
لیکن عمر بن سعد نے آپ کے ساتھ علیحدگی میں جانے سے انکار کر دیا۔ آخر ابن زیاد نے اس کی اجازت دے دی اور وہ ابن زیاد کے قریب ہی آپ کے ساتھ علیحدگی میں جا کھڑا ہوا۔ حضرت مسلم بن عقیل نے کہا کہ کوفہ میں نے 700 درہم قرضہ دینا ہے، تم میری طرف سے یہ قرضہ ادا کر دینا، ابن زیاد سے میری لاش مانگ کر دفن کر دینا اور امام حسین کو میرا پیغام بھیج دینا۔ میں نے ان کو لکھا تھا کہ لوگ آپ کے ساتھ ہیں اور میرا یہ خیال ہے کہ وہ روانہ ہو چکے ہیں۔ عمر بن سعد نے یہ تمام باتیں جو مسلم بن عقیل نے ان سے کہیں ابن زیاد کے سامنے جا کر بول دیں اور اس نے ان تمام وصیتوں پر عمل کرنے کی اجازت دے دی اور کہا کہ اگر امام حسین ہمارا طرف آنے کا ارادہ نہ کریں گے تو ہم ان سے کوئی تعرض نہ کریں گے، اور اگر امام حسین نے ہماری طرف آنے کا ارادہ کیا تو ہم اس سے بھی اپنا ہاتھ نہ روکیں گے۔ اس کے بعد ابن زیاد کے حکم سے حضرت مسلم بن عقیل کو محل کی چھت پر لے جایا گیا اور وہ تکبیر و تحلیل اور توبہ استغفار پڑھتے ہوئے اور ملائکہ پر درود بھیجتے ہوئے اوپر چڑھتے گئے اور دعا مانگی کہ اے اللہ تو ہمارے اور اس قوم کے درمیان فیصلہ فرما دے جس قوم نے ہمیں دھوکہ دیا ہے اور ہمارا ساتھ چھوڑ گئی ہے۔ اس کے بعد بکیر بن عمران نے مسلم بن عقیل کا سر تن سے جدا کر دیا اور محل کی چھت سے نیچے میدان میں پھینک دیا۔ اس کے بعد ابن زیاد نے ہانی بن عروہ کے قتل کا حکم دیا۔ ہانی کو سوق الغنم میں قتل کیا گیا اور ان کی لاش کو کوفہ کے مقام کناسہ پر لٹکا دیا گیا۔ اور اس کے بعد ابن زیاد نے ان کے علاوہ کچھ دوسرے لوگوں کو بھی قتل کیا اور یہ تمام واقعات شام کی طرف یزید بن معاویہ کو لکھ کر بھیج دیے۔ ابن زیاد نے بصرہ سے روانگی سے ایک دن پہلے اہل بصرہ میں ایک برجستہ تقریر کی جس میں اس نے نصیحت کی اور اختلاف اور انتشار اور فتنہ انگیزی سے اس نے ڈرایا تھا۔ اور مسلم بن عقیل شیبان کے انہیں منگل کے روز 9 ذی الحج 60 ہجری بروز بدھ یوم عرفہ کے دن قتل کیا گیا۔ یہ حضرت امام حسین کی مکہ سے عراق کو روانگی سے ایک دن بعد کا واقعہ ہے، اور مسلم بن عقیل نے اپنی شہادت سے پہلے حضرت امام حسین کو جو خط لکھا اس کی ڈیٹیلز انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گی۔ اور اگر ویورز آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو کائنڈلی لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ناز شاہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔